आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम हाजिर हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी पर मबनी सिलसिले की 15th एपिसोड के साथ। लास्ट एपिसोड में हमने जाना सुलह हुदैबिया के अहवाल। आज की एपिसोड में हम जानेंगे सुलह हुदैबिया के बाद के अहवाल। सुलह हुदैबिया एक ऐसा मुआहदा था जो बज़ाहिर मुसलमानों के लिए शिकस्त जैसा महसूस हुआ। शर्तें भारी थीं, कुरैश को फ़तह का गरूर था और सहाबा के दिलों पर एक बोझ सा था। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी बेकरार थे। वो सोचते थे कि हम हक़ पर नहीं, फिर क्यों झुक गए हैं। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह, जब हम हक़ पर हैं फिर इतनी सख्त शर्तें क्यों मान रहे हैं? हम अपने दीन के लिए लड़ क्यों नहीं रहे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह मुझे कभी ज़ाया ना करेगा। ये सुलह जिसे तुम कमज़ोरी समझ रहे हो, यही इस्लाम की सबसे बड़ी फ़तह का दरवाज़ा है। इस दिन हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दिल बेचैन था, मगर आने वाले वक्त ने ये साबित कर दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत अल्लाह के नूर से मुनव्वर थी। हुदैबिया की सुलह ने इस्लाम को अमन दिया और अमन ने इस्लाम को ताकत बख्शी। कबीले के कबीले मदीना आने लगे और इस्लाम की दावत जज़ीरे अरब से निकलकर रूम, फ़ारस, मिस्र के ऐवानों तक पहुंच गई। ये वो लम्हा था जब दुनिया समझ रही थी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी दब गए हैं, लेकिन हकीकत ये थी कि इस्लाम अब कैद से आज़ाद हो चुका था। अब मदीना महफूज था। कुरान ने इस सुलह को फ़तह मुबीन करार दिया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना फ़तहना लका फ़तहन मुबीना, यकीनन हमने आपको एक खुली हुई फ़तह अता की है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी बेकरारी पर तौबा की, नफली इबादात, सदक़ात, नवाफ़िल के ज़रिए इसका कफ़ारा अदा किया। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ बादशाहों और हुक्मरानों के पास ख़तूत भेजे, हरकल, मखसूस, कसरा, नजाशी वग़ैरह, और उन्हें इस्लाम की दावत दी। ये दावत पहली बार मक्का और मदीना से बाहर बड़े पैमाने पर फैली कि मुआहदे में तय हो गया था कि 10 साल तक जंग ना होगी, इसलिए मुसलमानों को अमन मिला। लोग बग़ैर किसी खौफ के मदीना आकर इस्लाम कबूल करने लगे। इस सुलह के सिर्फ 2 साल बाद ही इस्लाम लाने वालों की तादाद इतनी बढ़ गई कि हुदैबिया में 1400 सहाबा थे, जबकि फ़तह मक्का 8 हिजरी में मुसलमानों का 10,000 का लश्कर था। सुलह के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तवज्जो यहूदियों की तरफ की। यहूदियों का शहर खैबर मदीना से 150 किलोमीटर के फासले पर था। मदीना के आसपास के इलाकों में रहने वाले यहूदी खैबर में इकट्ठा होना शुरू हो गए थे। खैबर अपनी मजबूत किलाबंदी और दिफाई ढांचे के लिए मशहूर था। वहाँ बड़े बड़े किले थे जो सिलसिलावार थे, जिन्हें फ़तह करना आसान ना था। खैबर में यहूदी कबाइल की बड़ी आबादी थी, जिनमें दौलत और हथियार बहुत ज़्यादा थे। ये वही कबाइल थे जो पहले मदीना में आबाद थे, लेकिन ख़यानत और अहद शिकनी के बाद वहाँ से निकाले गए और खैबर जाकर जमा हो गए। यहूदी कबाइल कुरैश और दीगर मुसलमानों के दुश्मनों के साथ साज़बाज़ करते थे। खैबर का ये शहर मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशों की अमाजगा बन चुका था। यहूदी मुसलमानों पर अचानक हमले की तैयारियों में रहते थे। अगर खैबर की ताकत ख़त्म ना की जाती तो मदीना हर वक्त ख़तरे में रहता। खैबर वसी ज़रई ज़मीनों, खजूर के बागात और पानी के चश्मों की वजह से नहायत ज़रख़ेज़ इलाका था। मुसलमानों के लिए ये एक माशी मरकज़ भी बन सकता था। सुलह हुदैबिया के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के गिरदोनवा के बड़े ख़तरे खैबर की तरफ तवज्जो दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहर्रम 7 हिजरी में खैबर की तरफ लश्कर कशी फरमाई। तकरीबन 160 सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किले के गिर्द सफ़ बंदी की। झंडा कभी एक सहाबी के हाथ में जाता, कभी दूसरी के। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ में भी झंडा गया। यहूदी किले पर खड़े होकर अपने दुश्मन पर वार करते, जबकि मद्दे मुकाबल नीचे ज़मीन पर होता। इस वजह से इन किलों को फ़तह करना आसान ना था। खैबर दरअसल कई मजबूत किलों पर मुश्तमिल एक बड़ी बस्ती थी। ये किले मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम थे और हर हिस्से का अपना किला और दिफाई निज़ाम था। मोरखीन के मुताबिक खैबर के बड़े 3 इलाके
اور 7 قلعے تھے۔ نتا کا علاقہ، اس میں قلعہ نام اور قلعہ صخب بن معاذ تھے۔ شک کا علاقہ، اس میں قلعہ ابو النظار، قلعہ البرک اور قلعہ النظار تھے۔ تیسرا علاقہ قطیبیہ کا تھا، اس میں قلعہ کموس، قلعہ الوتی اور قلعہ السلالم تھا۔ ہر قلعے کے گرد کئی دن لڑائی ہوئی، مسلمان ایک ایک کر کے قلعے فتح کرتے گئے۔ سب سے سخت لڑائی قلعہ کموس کے گرد ہوئی، جہاں یہودیوں کا سورما مرہب مارا گیا۔ آخر میں جب تمام قلعے فتح ہو گئے تو یہودیوں نے صلح کی درخواست کی۔ قطیبیہ کے اندر موجود قلعہ کموس سب سے مضبوط اور محفوظ قلعہ سمجھا جاتا تھا۔ کئی دنوں کی لڑائی کے بعد جب یہ قلعہ فتح نہ ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل میں یہ جھنڈا ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ اس کے ہاتھ پر فتح عطا فرمائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو سن کر میں ساری رات سو نہیں سکا۔ میں ساری رات یہی سوچتا رہا اور یہ دعا کرتا رہا کہ یہ جھنڈا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے عطا کریں گے۔ اگلے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو بلایا۔ حضرت علی کی آنکھیں دکھ رہی تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک لگایا اور فوراً شفا ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کا جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں دیا۔ مرہب یہودی سردار فخر سے للکارا، خیبر جانتا ہے کہ میں مرہب ہوں، قلعوں کا ماہر، جنگ کا سپاہی۔ حضرت علی اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے آگے بڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں، میں ہوں علی بن ابو طالب، شیر خدا، شیر رسول۔ جنگ شروع ہوئی، مرہب نے زوردار وار کیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اپنی قوت ایمانی سے قلعے کا بھاری دروازہ اکھاڑ لیا، اسے ڈھال بنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرہب پر زوردار وار کیا۔ علی کرم اللہ وجہہ کا وار مرہب کی کھوپڑی کو چیرتا گزر گیا، مرہب ڈھیر ہو گیا اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ مرہب کے مارے جانے کے بعد یہودیوں کی ہمت ٹوٹ گئی، خیبر مسلمانوں کے قبضے میں آیا۔ اس فتح نے اسلام کو عسکری اور معاشی قوت عطا کی۔ خیبر کی فتح کے بعد مدینہ میں یہودی تاجر اور کاشتکار بھی موجود تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی ضرورت کے لیے ایک یہودی سے قرض لینا پڑا۔ یہودی نے قرض دے دیا، مگر وقت ادائیگی سے پہلے ہی سختی اور تلخی کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تقاضا کرنے لگا۔ یہودی نے یہاں تک کہا، اے عمر، تم لوگ ہمیں خیبر سے نکال کر بھی ہمارے محتاج ہو گئے ہو۔ حضرت عمر غصے میں آ گئے اور اسے مارنے لگے۔ جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا، عمر، تمہیں چاہیے تھا کہ مجھ پر بھروسہ کرتے اور اس سے نرمی سے بات کرتے، اور اسے چاہیے تھا کہ اپنے مطالبے کو نرمی سے پیش کرتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کو مسکرا کر فرمایا، عمر سے مت ڈرو، اپنا قرض پورا لے لینا، بلکہ اس سختی کے بدلے میں عمر تجھے کچھ زیادہ دے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اس یہودی کو اس کا قرض ادا کیا، اور جو سختی کی تھی اس کا کفارہ بھی ادا کیا، کچھ زیادہ رقم ادا کر کے۔ یہودی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سختی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت دیکھ کر حیران رہ گیا۔ روایت کے مطابق وہ یہودی بعد میں اسلام لے آیا۔ خیبر کی فتح کے بعد یہ امت ایک نئے دور میں داخل ہوئی۔ طاقت بھی آئی، زمینیں بھی آئیں، مال و دولت بھی، لیکن ان سب کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے یہ سبق قیامت تک کے لیے لوگوں کو دیا کہ اصل طاقت عدل، امانت اور اللہ کے خوف میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زینب بنت حارث نے زہر والا گوشت پیش کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھتے ہیں اور فرماتے ہیں، اسے سزا دی جائے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرمی سے فرماتے ہیں، نہیں، میں معاف کرتا ہوں۔ یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا انداز، جہاں طاقت کے باوجود عفو درگزر غالب تھا۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مال غنیمت میں باغ ملتا ہے تو اپنا قیمتی باغ غریبوں مسکینوں کے لیے وقف کر دیتے ہیں۔ یہ تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار کہ جب مال آیا تو اسے اپنے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے وقف کر دیا۔ یہ اسلام کا پہلا وقف تھا جو آج بھی ایک روشن مثال ہے۔ جب یہودی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرض کی واپسی کا مطالبہ سختی سے کرتا ہے،
عمر بھی سختی کا جواب سختی سے دیتے ہیں۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرمی سے عمر سے فرماتے ہیں، نرمی سے قرض ادا کرو عمر، بلکہ زیادہ ادا کرو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر جھکاتے ہیں اور قرض کی اصل رقم سے زیادہ رقم ادا کرتے ہیں۔ یہودی متاثر ہو کر کلمہ پڑھ لیتا ہے۔ یہ تھا عدل کا نظام، جہاں غیر مسلم بھی انصاف اور رحمت کے اس ماحول سے متاثر ہو کر اسلام کے دامن میں پناہ لیتے تھے۔ خیبر کی فتح زمینوں اور قلعوں کی فتح نہ تھی، بلکہ یہ دلوں اور ضمیروں کی فتح تھی، اور انہی دنوں میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کردار سے وہ مثالیں قائم کی جو آنے والے زمانوں کے لیے اسلام کا اصل چہرہ بن گئی، عفو، امانت اور عدل۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ مزید مفید معلومات کے لیے ہم سے جڑے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اسٹے بلیسڈ۔